السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ بیٹھ کے یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کچھ بھی تو نہیں. آپ کو پتہ نہیں ہے نماز کا وقت ہو رہا ہے؟ چلے نماز. میرا دوست اندر ہے, وہ آئے, آپ جائیں میں آتا ہوں. ٹائم کم ہے, کچھ ہی منٹ باقی رہ گئے, چلو نماز پڑھنے چلتے ہیں. آپ جاؤ میں آ رہا ہوں. کیا آپ جانتے ہیں بچوں کے ایسے رویے کا ذمہ دار کون ہے؟ تو بنے رہیے اس ویڈیو کے ساتھ اور لاسٹ تک اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے. اور بھائی کیا یار, سلمان ابھی ایک پاگل بندہ آیا تھا, بول رہا تھا نماز پڑھنے چلو. بزرگ آدمی ہمارے کو سب سے پیچھے کھینچ دیتے ہیں, کون جاتا ہے نماز پڑھنے؟ ارے ہاں یار, میں بھی جب بھی نماز پڑھنے جاتا ہوں بزرگ آدمی ہمارے کو بھی ہاتھ پکڑ کے بولتے ہیں جاؤ سب سے پیچھے جاؤ, غصہ کرتے ہیں ہمیں, جھڑک دیتے ہیں یار, سارا نماز سے دل کالا ہو جاتا ہے. چلو ہم کہیں اور چلتے ہیں. چلو یار. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی, اور ہاں میری بڑوں سے گزارش ہے کہ وہ ہم بچوں کو جھڑک کر سب سے پیچھے نہ کر دیا کریں, اس سے ہمارا نماز سے دل ٹوٹ جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی درس تھا کہ بچوں پر شفقت کیا کریں, تو برائے مہربانی ہمارے ساتھ اس طرح کا سلوک ہرگز نہ کریں. دوستو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. السلام علیکم. اور آج بھائی کیا حال ہے؟ بڑوں سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ ہم بچوں کو جھڑک نہ دیا کرے, اور بچے پیچھے کر دیتے ہیں. نہیں بڑوں سے گزارش. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. ہم کو بڑوں سے گزارش ہے کہ وہ ہم کو جھڑک کر کے پیچھے نہ کریں.